वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करेंगे ओवरऑल सियासी सूरत हाल जो है। गुज़िश्ता रोज़ की कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स थी जिनसे लग रहा है कि सियासी पारा जो है वो अब बढ़ेगा ही सही। हुआ कुछ यूँ कि गुज़िश्ता रोज़ बहुत अरसे के बाद इमरान खान साहब की अपने सीनियर वकला जो उनके पार्टी के भी मेंबर्स हैं और बहनों से हुई, और जो पैगामात वो बाहर लेकर आए सब, तो उससे तो हम यही कह सकते हैं कि महाजराई बढ़ाने का सोच रही है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। इमरान खान साहब ने जो बड़ा फ़ैसला किया और बता दिया जमात को, वो ये था कि नेशनल असम्बली की जितनी भी कमिटीज़ हैं उनसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो MNAs हैं वो इस्तीफ़ा दे दें। आज सुबह तक सोशल मीडिया पे कुछ MNAs जो हैं उन्होंने अपने इस्तीफ़े जो वो जमा करा रहे हैं, चाहे वो चीफ विप के पास है या स्पीकर दफ्तर है, वो भी पोस्ट करने शुरू कर दिए। इसके साथ साथ आज PAC जो है उसका इजलास भी हुआ। ये कहा जा सकता है कि जो नेशनल असम्बली है उसकी जो सबसे अहम कमेटी है वो PAC ही है। तो वहाँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत कम लोग मौजूद थे। जो चेयरमैन थे उनका भी पता नहीं था। मस्ती खेल साहब जो थे वो आए और फिर वो वहाँ से चले गए। उन्होंने बयान भी दिया कि इमरान खान साहब ने ये कहा है कि हम कमिटीज़ जो है वो छोड़ दें, और फिर नवीद कमर साहब जो हैं उनको चेयरमैन इलेक्ट किया गया और आज का जो इजलास था उन्होंने उसकी सदारत की। अब क्या बाकी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग हैं, MNAs वगैरह हैं, उनके इस्तीफ़े भी आने वाले दिनों में सामने आ जाएंगे। इसके साथ साथ एक जो दूसरी अहम बात की, जो इमरान खान साहब ने अपना उसके ऊपर व्यू पॉइंट दे दिया और उन्होंने जमात को कहा कि आप लोग इस पर मुशावरत आपस में कर लें, वो था कि ज़िमनी इंतखाबात का भी बॉयकॉट किया जाए। ये ऑब्वियसली जो मियां अजहर की लाहौर में सीट खाली हुई है उस पर अप्लाई नहीं करता क्योंकि उनकी वफ़ात हुई है, उसके बाद इलेक्शंस हैं। बट इमरान खान साहब के ख़्याल में जिन सीट्स पर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को डिस्क्वालीफाई किया गया है कोर्ट केसेस के थ्रू, उनमें हिस्सा नहीं लिया जाए। गुज़िश्ता रोज़ PTI का जो इजलास हुआ तो उसमें इस फैसले से इत्तफाक किया गया, बावजूद इसके कि पिछले दिनों में बार बार मीडिया रिपोर्ट सामने आई कि इमरान खान साहब चाहते हैं कि इलेक्शन में हिस्सा ना लिया जाए, मगर जमात जो है उसके ज़्यादातर लोग ये समझते हैं कि इलेक्शंस में हिस्सा लेना ही बेहतर होगा। तो ये भी हो गया। इसके साथ साथ जो तीसरी चीज़ बहुत अहम है वो ये है कि जो इमरान खान साहब की पोस्ट भी सामने आई और उसके अलावा जो इतलात भी सामने आई, उन्होंने अली अमीन गंडापुर साहब को लेकर तनकीद की है और ये बात जो है उसके, और साथ में उन्होंने ये बात भी दोहराई कि अली अमीन गंडापुर साहब को आकर इमरान खान साहब से मुलाकात करनी चाहिए। तो इस पर भी हम बात करेंगे। बट द मोर इम्पॉर्टेंट थिंग इज़ कि ये इस्तीफ़े दे के इलेक्शंस को बॉयकॉट करके क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब फाइनल काउंटडाउन की तरफ जा रही है, जैसे उमैर न्याजी साहब ने कहा। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं कोहिस्तानी साहब, वज़ीर मुमलिकत हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से इनका ताल्लुक़ है, और हमें ज्वाइन किया है सेनेटर हुमायूं मोमन साहब ने, रहनुमाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। पर अपने मेहमानों से गुफ्तगू करने से पहले हम बात करेंगे अपने कॉलीग अब्दुल्ला मोमन साहब से, नुमाइंदा हैं डॉन न्यूज़ इस्लामाबाद से। ये आज PAC मीटिंग जो हुई उसका अहवाल हमें बताएंगे। वेलकम टू द शो अब्दुल्ला साहब। थैंक यू सो मच। जी बताइएगा सर कि क्या आज PAC की मीटिंग में हुआ? जी बिल्कुल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जुनैद अकबर साहब चूंकि इस कमेटी के चेयरमैन है और आज रात को सियासी कमेटी का फैसला भी आ चुका था और इसके अलावा बानी PTI इमरान खान साहब की हिदायत भी थी कि तमाम स्टैंडिंग कमेटी से जो है वो रिजाइन किया जाए। तो आज जुनैद अकबर साहब जो है वो नहीं आए, जिसके बाद जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बकर से MNA है सनाउल्लाह मस्ती खेल साहब, वो आए और उन्होंने ऐलान किया कि बानी PTI और पॉलिटिकल कमेटी की हिदायत के मुताबिक हम स्टैंडिंग कमेटी से इस्तीफे ले रहे हैं। और चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी जुनैद अकबर खान साहब ने भी जो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है उनसे इस्तीफा का ऐलान किया है। तो इसलिए हम इस इजलास में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई भी मेंबर जो है वो शरीक नहीं हुआ, न शरीक नहीं होगा। फिर कमेटी ने नवीद कमर साहब हैं उनकी सरबराही में ये इजलास शुरू करवाया और उसके बाद ये इजलास जो है वो जारी रहा।
پھر نوید قمر صاحب سے اس حوالے سے ہماری بات ہوئی کیا آپ مستقبل کے چیئرمین ہیں، تو انہوں نے ہنستے ہوئے کہا کہ نہیں ایسا کچھ بھی نہیں ہے، جنید اکبر صاحب کی غیر موجودگی میں وہ اجلاس جو ہے اس کی سربراہی کرتے ہیں، اور آج ان کا دعویٰ تھا کہ جنید اکبر صاحب نے کہا کہ ہماری پارٹی کی ہدایات بدل گئی ہے تو آپ اس اجلاس کی جو ہے وہ صدارت کرے جب تک کوئی فیصلہ نہیں آتا۔ پھر اس کے بعد ہم جنید اکبر صاحب کے چیمبر میں گئے اور جنید اکبر صاحب سے ہم نے بات کی، تو تقریباً 1.5 گھنٹے پہلے جنید اکبر صاحب سے ہم نے انٹرویو کیا اور انہوں نے تصدیق کی کہ انہوں نے جو اپنا استعفیٰ ہے وہ چیف ویب عامر ڈوگر صاحب کو ارسال کر دیا ہے، اور کیونکہ بانی پی ٹی آئی نے اس کو کہا ہے کہ یہ اس اہم کمیٹی جو ہے اس سے استعفیٰ دے دے، تو وہ نہ صرف پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے چیئرمین شپ سے مستعفی ہو رہا ہے، جبکہ اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے پاس دیگر کمیٹیاں ہیں ان سے بھی جو ہے وہ مستعفی ہو جائے۔ لیکن ایسا لگ رہا تھا عارفہ کہ جنید اکبر صاحب جو ہے اور پاکستان تحریک انصاف کے جتنے لوگ وہاں موجود تھے وہ اس فیصلے سے خوش نظر نہیں آ رہے تھے۔ بالکل ٹھیک سر، جی بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا اور ہمیں یہ بتائی۔ ویلکم ٹو دا شو جینٹلمن۔ جی آبویسلی سر اگر آپ اجازت دیں تو میں سینیٹر ہمایوں مومن صاحب سے پوچھوں، دا مین آف دی آور، یا یہی دفاع کریں گے؟ سر آپ نے بات سنی ہمارے کالیگ کی، پہلے بھی یہی اطلاعات آ رہی تھیں کہ آپ لوگ اس طرح کے ڈراسٹک سٹیپس نہیں لینا چاہ رہے، مگر آج اب لے بھی لیا ہے عمران خان صاحب سے ملاقات کے بعد، تو اب پارٹی ممبرز آپ کے سر سارے خوش ہیں، انہوں نے انڈورس تو کر دیا اس فیصلے کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ دیکھیں اس طرح ہوتا ہے کہ اس میں خوشی یا خفگی کی بات نہیں ہوتی، دیر آر سرٹن تھنگز جہاں پہ آپ نے ایک پارٹی لائن کو ٹو کرنا ہے۔ اب پارٹی لائن جیسے انہوں نے عمران خان نے کہا تھا کہ ہوتا ہے بعض دفعہ اکثر ہوتا ہے جو بڑا ہوتا ہے وہ چھوٹوں کو کہتا ہے کہ یار تم لوگوں نے جو کرنا ہے کر لو یہ چیزیں، اور وہ اپنی بات بتا دیتا ہے لیکن اس پہ سٹریس نہیں کرتا۔ تو جو چھوٹے ہوتے ہیں وہ آپس میں ڈیسائیڈ کر کے کوئی چیز کرتے تو اس پہ وہ تھوڑی بات وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ لوگ یہ ڈیسائیڈ کر رہے ہو، میرا یہ خیال ہے کہ اس طرح ہونا چاہیے، بٹ اسٹل یو تھنک۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے آپ اس پہ دیکھ لو کہ اس میں کیا چیز ہے، آپ ان کو اختیار دے رہے ہو، بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آپ ان کو گائیڈ کر رہے ہو۔ اب یہ یاد رکھنا کہ جو ویژن ہے یا جو مشن ہے وہ اس بندے کا ہے جس نے یہ ساری چیزیں سٹارٹ کی تھی فرام دا بگننگ، تو اس کی ایک ویلیو ہوتی ہے، وہ ہر ایک کی ہوتی ہے، چاہے وہ پی ایم ایل این کے لحاظ سے نون کا وہ این بنتا ہے تو وہ اگر نواز شریف صاحب کرے یا مطلب کہ بیسیکلی کہ پارٹی نہ بھی اتفاق کرتی ہو بٹ کیونکہ خان صاحب ہیں اس لیے کرنا ہے۔ دیکھیں ہر جگہ پہ یہ ہوتا ہے جب تک اس لحاظ سے ہوتا ہے، لیکن اس کے اوپر آپ ان کو بتاتے ہیں۔ تو اس بیسس پہ ہم لوگوں نے کہا کہ بالکل ٹھیک ہے، اگر آپ یہ سمجھتے ایسا کر لیں تو وی ول ناٹ ڈو اٹ۔ میں پرسنلی میں اس چیز کے حق میں ہوں، دا ریزن بینگ جب میں سنتا ہوں لوگوں کو، لیٹس سے جو کامران تصوری صاحب ہیں انہوں نے اوپنلی کہا تھا کہ جی آپ جہاں مرضی ووٹ ڈال دو نکلے گا تو نہیں۔ سو جس سسٹم میں ووٹ کو کی عزت ہی نہ ہو اس سسٹم میں آپ کیا کرو گے؟ نمبر 2 پھر آپ دوسری طرف چلے جاتے ہیں، یہ گورنر پنجاب انہوں نے کہا تھا کہ جی اٹک سے لے کے لاہور تک تو کوئی سیٹ ملی نہیں، اس کے باوجود یہ تو اب پرانی باتیں ہوں گی نا، اس کے باوجود آپ بیٹھ گئے نا پارلیمنٹ میں۔ ایک منٹ ہے جائے، اب یہ جو جس طریقے سے درمیان میں ایک اور چیز آئی جو ریزرو سیٹس تھی وہ ہٹا دی گئی، پھر اس کے بعد جس طریقے سے ان لوگوں کو ہٹایا گیا وہ چیز غلط تھی۔ جب یہ چیزیں ایڈ آن ہوتی جا رہی ہیں تو سر پھر آپ پارلیمنٹ بھی چھوڑ دیں گے پھر؟ مطلب نہیں، اب میں کھیلدار صاحب کو ذرا گفتگو میں شامل کروں۔ آپ نے اپنے انٹرو میں آپ نے رانا ثناء اللہ صاحب کی جو بات کی ہے آپ نے اس پہ غور کیا ہے؟ وہ سر ان سے پوچھیں گے نا، سن لے وہ کہا کہ انہوں نے اگر یہ جا رہے ہیں تو پھر جس طریقے سے یہ فیصلے آ رہے اس طرح سے آتے رہیں گے، اس کا مطلب ہے یہ فیصلے میرٹ پہ نہیں ہو رہے، یہ فیصلے پی ٹی آئی کے خلاف کروائے جا رہے تاکہ ان کو پریشرائز کرے۔ مجھے ان کی بات سے یہ لگ رہا ہے کہ the whole system is not working on merit۔ بالکل ٹھیک۔ اب سر آپ نے سنی ان کی بات،
یہی رانا ثناءاللہ صاحب کا جو سر کامنٹ ہے جو انہوں نے کہا، عمیر نیازی صاحب نے کہا کہ ہم شاید فائنل کاؤنٹ ڈاؤن کی وجہ سے جا رہے ہیں، رانا صاحب نے آگے سے یہی کہا کہ پھر فیصلے جو آ رہے ہیں وہ یوں ہی آئیں گے. سر یہ کو پھر ہم دھمکی سمجھیں ہیں حکومت کی طرف سے کہ آپ لوگ اگر نہیں کھیلیں گے تو پھر ہم بھی آپ لوگوں کو دیکھ لیں گے؟ مجھے دیکھیں جس راستے پہ بانی پی ٹی آئی نکل پڑے ہیں، جس راستے کا انہوں نے انتخاب کیا ہے، یہ ہماری منشا نہیں ہے. یہ کیا راستہ ہے سر؟ یہ ہجوم کا راستہ ہے، یہ انتشار کا راستہ ہے، یہ لڑائی کا راستہ ہے، یہ جلاؤ گراؤ کا راستہ ہے، یہ تباہی کا راستہ ہے، اور یہ خود اس نے انتخاب کیا ہے. سر استعفے دے رہے ہیں، مطلب کہ اس میں انتشار کیا ہوا؟ نہیں تو اس پہلے انہوں نے 2014 میں بھی استعفیٰ دیے، واپس آ گئے، پھر 22 میں انہوں نے استعفیٰ دیا، اپنے وزیر اعلیٰ کو گھر بھیج دیا، اپنے پارلیمنٹ کو توڑ دیا. دیکھیں یہ پاپولر فیصلے نہیں ہیں، آپ آئسولیشن میں فیصلے نہیں کر سکتے. یہ جماعت ایک شخص کی نام سے ہے، ایک شخص کے فیصلے ہوتے ہیں، یہ آمریت ہے، یہ جمہوریت نہیں ہے. تمام پاکستان میں نہیں سمجھتا ہوں کہ ہم بڑے ڈیموکریٹ ہیں، مگر ہماری جماعتوں میں ایک نظام ہے. سی کا اجلاس ہوتا ہے، گفتگو ہوتی ہے، اختلاف رائے ہوتا ہے، پھر فیصلے مشترکہ ہوتے ہیں، اس کے بعد فیصلے ہوتے ہیں. یہ تو کہتے ہیں خان نہیں تو پاکستان نہیں، اب خان نہیں پارلیمنٹ تو کوئی نہیں. تو سر یہ جو ہم نے سنا تھا کہ آپ کی پارٹی میں بھی بڑا اختلاف تھا کہ یہ حکومت نہیں سنبھالنی چاہیے ہمیں، پھر ہم نے سنا تو کہ پھر حکومت ہمیں لینی نہیں چاہیے. پہلے تو تھا کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد حکومت نہیں لینی چاہیے، پھر تھا کہ یہ الیکشنز کے بعد حکومت نہیں لینی چاہیے. لے لی نا آپ لوگوں نے؟ وہ کیا پارٹی کا فیصلہ تھا؟ میں آپ کو بتاؤں، جب ہم نے نو کانفیڈنس موو کرنے جا رہے تھے، ہمارے اجلاس ہوتے تھے سی کے سینئر قیادت کے، اس میں آپ بالکل درست فرما رہے ہیں، 2 رائے آتی تھی، مگر ہمارے پاس جب فیصلے ہو جاتے ہیں، ہم نے وہ فیصلے سر ووٹنگ سے ہوتے ہیں؟ فیصلے اکثریت سے ہوتے ہیں. اکثریت سے ہوتے ہیں، دیکھا جاتا ہے، لیڈرشپ دیکھتی ہے ورژن کیا آ رہا ہے، تو جو فیصلے ہوتے ہیں اس کے بعد اتفاق ہوتا ہے، پھر اچھا ہے برا ہے جو بھی ہے ہم فیس کرنے. تو سر یہ آپ کی پارٹی میں پھر اتفاق سے فیصلہ ہوا ہے کہ ایک ہی خاندان سے ڈیپیوٹی پرائم منسٹر اور چیف منسٹر؟ دیکھیں یہ ایک الگ بحث ہے. میں سمجھتا ہوں اگر مریم نواز صاحبہ چیف منسٹر نہیں ہوگی، کوئی پارٹی کا تیسرا چوتھا یا 5واں بندہ ہوگا، ہو سکتا ہے ہمارے ایم پی ایز اس طرح اتفاق نہیں کہ لیڈرشپ جو یہ اس خطے کا معاملہ ہے، گاندھی خاندان دیکھ لے، بھٹو خاندان دیکھ لے، یہ ایک لمبا ڈیبیٹ ہے. آج بھی عمران خان یا علیمہ اب آ گئی ہے نا، اب علیمہ کے فیصلے چل رہی ہے، وہ سیکرٹری جنرل کو کہہ رہی ہے. علیمہ خان کے فیصلے چل رہے ہیں؟ سیکرٹری جنرل نے استعفیٰ دیا، واٹس ایپ گروپ پہ انہوں نے ڈانٹا اس کو. کون ہوتی ہے ڈانٹنے والی؟ جو خاتون سیاست میں نہیں ہے وہ اس کو اور کل بھی آپ سنیں، کل جو بیرسٹر گوہر کا آپ میڈیا کے باہر گفتگو سنیں اور لوگوں کی سنیں، بڑی دھیمی مثبت، آپ اس کی بہنوں کی گفتگو سنیں، وہی گفتگو جو ایکس پہ خان کی رات کو پوسٹ آئی ہے. اب مجھے بتائیں کہ پارٹی کا جو چیئرمین ہے موجودہ، وہ اس کا ورژن ہم سمجھیں یا علیمہ خان جو خاتون سیاست کا پارٹی سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے؟ یہ سر پوچھتے ہیں نا، سر بتائیں اب کون who's in charge? Is it علیمہ خان صاحبہ اور گوہر صاحب؟ علیمہ خان صاحبہ جو ہے نا وہ ایک بہن ہے، ان کے بھائی کو ایک غلط طریقے سے جیل میں رکھا گیا ہوا ہے، اور پھر جو قانوناً جو ایک قیدی کی جو بیسک فنڈامنٹل رائٹس ہوتی ہیں وہ بھی پوری نہیں ہوتی ہیں. پھر کہا جاتا ہے کہ جی دیکھیں نا اب تو چیز پوری ہو گئی. بھائی اب کیوں پوری ہے؟ ہمیشہ سے ہونی چاہیے. اب اگر ان کو 3 مہینے سے نہیں ملنے دیا گیا، مجھے ایک بات بتائیں، آپ کو آپ کے بھائی سے جو آپ کا قانونی حق ہے نہ ملنے دیا جائے، آپ کس لہجے میں بات کرو گے؟ ہاں اگر ان میں پیار محبت نہیں ہے، ان کے اندر کوئی مفاد پرستی ہے، تو پھر ٹھیک ہے، آرام سے بات کریں گے. میں تو اگر میرا بھائی ہو اور مجھے پیشن ہو، اس بھائی کے ساتھ محبت ہو، اس کے ساتھ ظلم ہو رہا ہو، مجھے تو غصہ آئے گا. شاید ان لوگوں کو نہ آتا ہو کیونکہ شاید مفاد کی کوئی بات ہوگی. تو اس لحاظ سے دیکھا جائے علیمہ خان صاحبہ کریں، پولیٹیکلی ان کا کوئی رول نہیں ہے، وہ جاتی ہے. ہاں ان کو دیکھیں، جب آپ مجھے نہیں جانے دیں گے ایز اے پولیٹیکل پارٹی، جب آپ ہمارے پولیٹیکل لوگوں کو نہیں جانے دیں گے، 3 مہینوں بعد آپ نے پہلی بار 6 بندوں کو جانے دیا. جی ناظرین، یہاں پہ لیں گے ہم ایک چھوٹی سی بریک.
वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं खेलदास कोहिस्तानी साहब से और सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब से। ये तो ज्यादती है ना, आप क्यों नहीं मिलने देते? एंड ये अब यू कांट से कि यहाँ कोर्ट्स इन्वॉल्व, कोर्ट के ऑर्डर्स भी आए सर नहीं मिलने देते आप लोग, आप भी तो पीटीआई को यू पुशिंग देम टू द वॉल ना सर। मोहब्बत और जंग में सब जायज है। हाँ, तो फिर सर वो गलत करें तो इंतशार है और आप करें तो मैं कह रहा और जंग हूँ कोई है। भी पाकिस्तान का वतन, मुझे किसी की मैं सर्टिफिकेट बांटने वाला नहीं हूँ। जो इसकी पोस्ट में देख रहा हूँ, मुझे इंतहाई अफसोस है जिनके फॉलोअर हैं, जिनके चाहने वाले हैं, जिनके मेरे साथ बैठे हुए मेरे भाई चाहने वाले, जिस किस्म की कल पोस्ट है, कोई भी पाकिस्तानी इसको कबूल नहीं करेगा। मैं किस तरह इनके साथ खड़ा हो जाऊँ? मैं ये इसके एक सियासी जमात रहे, मैं इनके साथ खड़ा हो जाऊंगा। जो ये गुफ्तगू कर रहे हैं, जो इनका बानी फरमा रहे हैं, मैं इनके साथ नहीं खड़ा हो सकता। मैं अपने उस फील्ड मार्शल के साथ खड़ा हूं जो मेरे वजूद की, जो मेरे बच्चों के, मेरे नस्लों को, मेरे मुल्क की हिफाजत कर रहा है, जिसने मुझे मेरे मुल्क को एक तबाही से बचाया है, एक जंग से जो है दुश्मन को शिकस्त दी है। मेरा फ्यूचर पाकिस्तान है, मेरा फ्यूचर कल मैं मुस्लिम लीग में हूँ नहीं हूँ, कल मैं किसी और जमात में हूँ नहीं हूँ। मेरा लीडर कौन है? मैं समझता हूँ लीडरशिप वो उसको सियासी मेरी हो सकती है, मगर मेरे दिफा के लिए जो मेरे लिए लड़ रहा है, जिसको दुनिया मान रही, जिसको रिकग्नाइज दुनिया कर रही, आप उसको निशाना बनते हैं तो मैं आपकी कैसे हमदर्दी आपकी करूँ? सर ये वाली बात कि आई मीन यू आर पुशिंग, और एटलीस्ट इमरान खान साहब, आई मीन आप लोग फाइनल काउंटडाउन की तरफ जा रहे हैं, कॉन्फ्रंटेशन की तरफ जा रहे हैं इस तरह की गुफ्तगू करके, पार्लियामेंट को भी रेलेवेंट कर रहे हैं। तो उस दिन से स्टार्ट हो गई थी कि जिस दिन से इन लोगों ने अमेरिका के कहने पे या अमेरिका को साथ इन्वॉल्व करके इन लोगों ने एक हुकूमत को बनाई हुकूमत जो सर इस पे तो अब इमरान खान साहब भी नहीं खड़े होते, वो भी कहते हैं कि जनरल बाजवा ने इमरान खान के दोनों बेटे गए अमेरिका। मैंने क्या कहा, मैंने कहा है कि यहाँ से स्टार्ट हुई थी, उनको साथ में लाया, उनको कहा कि गलत बयानी करके कि ये देखो ये बंदा इस लिहाज से करेगा और ये आपकी बात नहीं मानेगा और ये करेगा, और कर आके किसने कहा सर? जनरल बाजवा साहब ने। मुझे एक बात बताएं, 1919 में इमरान खान को आए हुए पॉलिटिक्स में या प्राइम मिनिस्टर बने हुए सिर्फ 6 महीने हुए थे ना, सिर्फ 6 महीने हुए थे। अगस्त में आए थे, जनवरी में तो 6 ही महीने हुए थे ना शुरू में। उस वक्त जनरल बाजवा और जनरल फैज इन सब लोगों के पास गए थे और उनको साथ कहा था कि आप हमारा साथ दो, हम इसको हटवाते। ये तो अभी तो कुछ बात और बनी नहीं थी। तो जनरल बाजवा साहब, और जनरल बाजवा साहब क्यों? क्योंकि ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं जनरल बाजवा साहब को तो आउट ऑफ टर्न किया गया था। क्यों? उनके वाले साहब जो थे वो मियां नवाज शरीफ के बहुत अच्छे दोस्त थे, फादर इन लॉ बहुत अच्छे दोस्त थे। उनके कहने पे जिस मुल्क में आप आर्मी चीफ को अपनी दोस्ती और यारियों की बेसिस पे लगा रहे हो, तो वो तो आपके लिए इस तरह के हर उल्टे सीधे गलत स्टैंड लेंगे कि नहीं लेंगे? उन्होंने, उनके अल्फाज हैं, ख्वाजा आसिफ साहब के अल्फाज हैं कि मैं गारंटी देता हूं, ये उनके सुसर साहब कह रहे हैं कि मैं गारंटी देता हूं कि ये आपके साथ खड़े हुआ करेंगे। जस्ट इमेजिन कि दिस इज व्हाट वी आर फेसिंग। तो उस वक्त से, और उसके बाद आप देखिए हुआ क्या है। अच्छा, एक और बात छोड़ रहे हैं, आपने अभी एमल वली साहब का एक वो इंटरव्यू देखे जिसमें एमल वली साहब कह रहे हैं कि 9th में वाज एक्चुअली डन बाय द गवर्नमेंट इन ऑर्डर टू फ्रेम पीटीआई। सर ये सर अब एक सवाल मुझे सर, इनके इस्तीफे आप लोग क्या इस दफ़े एक्सेप्ट कर लेंगे जल्दी से, या इनको मनाने की कोशिश करेंगे जैसे आपने 2014 में की? व्हाट्स द थिंकिंग इन योर पार्टी? नहीं, हम तो चाहेंगे ये सियासी रास्ते पे रहे, ये पार्लियामेंट का हिस्सा रहे। हम इनको कोशिश कराएंगे, हम इनके पास चल के जाएंगे। यानी कि आप लोग इमीडिएटली एक्सेप्ट नहीं करेंगे रेजिग्नेशन? हम पूरी कोशिश करेंगे, जो बाहर बैठी हुई पीटीआई है उनसे बातचीत करें, मगर मसला ये है कि उनके पास किसी के पास इख्तियार नहीं है। और जो मेरे भाई बात कर रहे हैं कि ये जनरल बाजवा से हमारा माजी सारा बता रहे हैं, मुझे बताएं, जनरल पाशा से वजूद में आने वाली पीटीआई, जनरल ज़हीर का धरने वाला, जनरल फैज़ तक आप चलने वाला, 2018 का इलेक्शन जीतने वाला, आज भी आपकी ख्वाहिश है कोई पाशा आ जाए, कोई ज़हीर आ जाए, कोई फैज़ आ जाए? नहीं आ रहा है। आप यही डिमांड कर रहे हैं। आप ये डिमांड करें, आप ये डिमांड करेंगे, हम सियासी जमातों से बात करेंगे, हम पार्लियामानी फ्लोर पे बात करेंगे, हम ऐवानों में बात करेंगे, हमारे फैसले सियासतदान हम मिलकर करेंगे, तो मैं आपसे थोड़ी हमदर्दी कर लूँ। आप आज भी ब्लैकमेल इसलिए कर रहे हैं कि हमें तख्त पे बिठाया जाए, इक़्तिदार में बिठाया जाए,
اور غیر سر آپ کو بھی بٹھا دیا تو وہ بھی چاہتے ہیں نا بیٹھنا. نہیں، یہ تو فرشتے ہیں نا، میں تو نہیں کہہ رہا ہوں میں تو نہیں کہہ رہا ہوں میں جمہوریت کا دیوتا ہوں، میں تو نہیں کہہ رہا ہوں نا. سر ایسے نہ کہنا، 2022 سے پہلے تو آپ کہتے تھے اور وہ کہتے تھے ہم نہیں ہیں جمہوریت کے دیوتا. ہم نے قیمت ادا کی ہے، ہم جمہوریت کے لیے ہم نے، ہمارے لیڈر نواز شریف صاحب 3 دفعہ اس نے بھگتا ہے، اس نے قیمت ادا کی ہے، اس نے قربانی دی ہے. وہ قربانی آج یہ نہیں دے. یہ میرے بھائی کہہ رہے ہیں کہ جیل، آپ ہسٹری نکالیں ولی خان کے خاندان کی، بادشاہ خان کے خاندان کی، بزنجو کے، جی ایم صاحب کی. آپ نے ابھی تو آپ نے حمزہ شہباز کو کراس نہیں کیا ہے. آپ ماضی میں آپ نواز شریف صاحب جتنا جیل آپ نے نہیں کاٹا ہے، آپ نے آصف زرداری جتنا جیل نہیں کاٹا ہے. یہاں پہ 20-30 سال لوگ جیل میں رہے. سر یہ آپ نے ٹاپک ہی چینج کر دیا نا. نہیں، میں اس کو یاد بتا دیتا ہوں. میاں نواز شریف صاحب نے ٹوٹل اپنی زندگی میں جیل کے اندر 8 مہینے نہیں گزارے. جیل کے اندر 2 مختلف صورتوں میں 2 مختلف ٹینیور میں. نواز شریف صاحب جیسی تکلیف آپ نے اللہ نہ کرے آپ کو آئے. میں کہتا ہوں عمران خان کو اتنی تکلیف نہ آئے. جنرلز کی نام بتاتے ہیں نا، اس میں ذرا ایڈ کرتے ضیاء الحق کو، جیلانی کو، دورانی کو، بیگ کو، اسامہ بن لادن کو بھی. $1 ملین اور $1 بلین پتہ نہیں کیا چاہیے. 1 منٹ ٹھہر جائے، ذرا صبر کر لیں. سر ٹائم ذرا کم ہے. I want to give him the chance to respond. پرابلم یہ لوگ ہیں. یہ پرابلم کیوں لوگ ہیں؟ ہم کیوں ان کے خلاف ہیں؟ آپ مجھے ایک بات بتائیں، 2016 سے آج تک آپ کو پتہ ہے کہ صرف چائنیز کمپنی کو آئی پی پیز میں ہم لوگ 5020 ارب روپے مینز 5 خرب روپے دے چکے. ابھی 550 ارب روپے اور دینے ہیں. اگر یہ پیسے ہم نے غلط وہ منصوبے نہ کیے ہوتے، غلط نہ کیے ہوتے، آج ہم لوگ 5 سے 6 ڈیم بنا چکے ہوتے. آپ کو پتہ نہیں، آپ کو پتہ ہے کتنا ظلم کیا اس ملک کے ساتھ. آپ کو پتہ ہے سائیوال میں امپورٹڈ کول کی جو بنا رہے، سائیوال میں امپورٹڈ کول کا جواب دینے دینا، وقت بڑا کم ہے. کچھ ہو سکتا ہے سر آپ کچھ کہنا چاہیں گے بیکاز وقت بڑا کم ہے. about 30-40 نہ seconds. انہوں نے 300 ڈیم بنائے، نہ 1 کروڑ نوکریاں دی، نہ 50 لاکھ گھر بنائے. یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ یہ اتنی کرپشن، یہ چائنا میں یہ ہو گیا، بھائی آپ مجھے بتائیں، آپ نے یہ الزام لگا کے سی پیک روکا. آپ کے پاس شہزاد اکبر روزانہ اس طرح کاغذ لہراتا تھا ہمارے لیڈرشپ کے خلاف. آپ نے آپ کی 4.25 سال آپ نے پورا کوشش کی، نیب کو استعمال کیا، بلیک میل کیا، ان کے ویڈیو بنا کے ان کو استعمال کیا. آپ نے DGFIA کو کہا، آپ نے تمام اداروں کو کہا، آپ نے سب کو گرفتار کر لیا. 1 روپے کی مجھے کرپشن آپ نکال کے دیں، مجھے پتا چلے کہ میری جماعت میں کوئی کرپشن ہوگی. آپ مجھے نکال کے دیتے. 4.25 سال آپ کو ملے تھے، آپ نے نہیں دیے. ہم نے بھی، نواز شریف نے 8.5 سال اقتدار کیا، آدھا آپ نے اس نواز شریف صاحب جیسا کیا ہے. آپ مجھے بتائیں کہ 4.25 سال میں آپ نے ایک اینٹ ترقی کی مجھے بتا دیں، ایک ڈیم کا نام بتا دیں، ایک یونیورسٹی کا نام بتا دیں، ایک اسپتال کا نام بتا دیں. میں سلام کروں گا آپ لوگوں کو. بہت بہت شکریہ ہمارے 2 مہمانوں کا ہمارے لیے وقت نکالا. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹی سی بریک، اور جو ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے فلڈز کی جو اس وقت صورتحال ہے پنجاب میں. ویلکم بیک ناظرین. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے جو اس وقت سیلابی صورتحال ہے پنجاب میں. خیبر پختونخوا میں پچھلے دنوں میں ہم نے دیکھا بارشیں اور جو گلیشیئر میلٹ تھا اس کی وجہ سے کتنا نقصان ہوا پنجاب میں. مگر اس وقت جو صورتحال ہے وہ زیادہ تر جو بھارت کی طرف سے پانی چھوڑا گیا ہے، جس کی وجہ سے دریائے راوی، چناب اور ستلج میں ایک غیر معمولی سیلابی صورتحال ہے. اور اس کی وجہ سے کچھ لگ یوں ہی رہا ہے کہ پورے پنجاب میں ہی ایک ایمرجنسی کی سچویشن ہے. جو سیلابی پانی ہے وہ اس وقت سیالکوٹ اور وزیر آباد کے شہری علاقوں میں اور گجرات اور سمبریال کے دیہاتی علاقوں میں پہنچ گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ جو جتنے اس وقت ہم کہہ سکتے ہیں کہ سینٹرل پنجاب کے میجر علاقے ہیں، لاہور، قصور، سیالکوٹ، فیصل آباد، ناروال، یہاں فوج تعینات کر دی گئی ہے. اب دریائے چناب پر جو ہیڈ خانکی ہے، ادھر تاریخ میں کہا جا رہا ہے کہ پہلی مرتبہ 10 لاکھ سے بھی زیادہ کیوسک پانی گزر رہا ہے، جبکہ اس کی گنجائش جو ہے وہ 8 لاکھ کیوسک کی ہے. اور اسی لیے یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہیڈ قادر آباد کے اوپر جو بند ہے اس کو اڑا دیا گیا ہے کیونکہ پانی کا فلو اتنا زیادہ ہے. لاہور کے قریب جو شادرہ براج ہے اس کی گنجائش جو ہے وہ 2.5 لاکھ کیوسک ہے، اور وہاں سے اس وقت تک اندازاً 2 لاکھ کیوسک کے قریب پانی وہاں سے سوچ رہے ہیں کہ گزرے گا.
पूरी हुकूमत ही इसमें मसरूफ़ नज़र आ रही है। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, प्रेस कॉन्फ्रेंस में DGISPR भी थे, चेयरमैन NDMA और वज़ीर इत्तलात, तीनों की तरफ से हुई। उन्होंने भी ये सारी तफसील बयान की। साथ में जो चेयरमैन NDMA हैं उन्होंने कहा, ये भी बताया कि अगले 2 रोज़ में लाहौर, सियालकोट, गुजरावाला इन इलाकों में बारिश भी एक्सपेक्टेड है। सियालकोट में तो पिछले दिनों में हमने देखा कि 24 घंटे बारिश भी हुई है। DGISPR ने भी ये बताया कि फील्ड मार्शल जो है उन्होंने हिदायत दी है कि तमाम मुतासरा जो इलाके हैं वहाँ रेस्क्यू सरगर्मियों के लिए फ़ौज जो है वो काम कर रही है। वज़ीर आज़म साहब ने भी हंगामी इजलास बुलाया है सारे मामले पे, और जो आज नेशनल असेंबली की भी कमेटी की मीटिंग हुई है वहाँ भी बहुत बात हुई है इस सारे मामले को लेके, जबकि फाइनेंस मिनिस्टर ने भी आज एक तकरीर में जिक्र किया कि शायद पाकिस्तान का जो सबसे बड़ा चैलेंज है इस वक्त वो मौसमियाती तब्दीली ही है। बट इस वक्त हम वील गेट अ बर्ड्स आई व्यू ऑफ व्हाट इज़ हैपनिंग इन पंजाब, कि क्या इस वक्त पंजाब में सूरत हाल है, और इसको बताने के लिए हमारे कॉलीग्स हमारे साथ हैं। अली वक़ार साहब नुमाइंदा हैं डॉन न्यूज़ लाहौर से, हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और इमरान सादिक साहब नुमाइंदा डॉन न्यूज़ सियालकोट, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं। वेलकम टू द शो जेंटलमैन। जी अली वक़ार साहब, सर आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। बताएं कि आज सारा दिन लाहौर में क्या सूरत हाल रही और इस वक्त क्या आप लोग देख रहे हैं और एक्सपेक्ट कर रही है इंतज़ामिया? शुक्रिया आरफा। सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा कि लाहौर में लाहौरी जो हैं वो ज़िंदा दिलाने लाहौर तो मशहूर ही हैं पूरी दुनिया में, लेकिन उन्होंने ये जो दरियाए रावी में सैलाब का पानी आ रहा है इसको भी एक पिकनिक समझ ली है। रावी का जो पुल है उसके ऊपर दिन भर लोगों का जमघटा बना रहा। इसके बाद जो ब्रिज के नीचे जहाँ पे एक्चुअल दरिया बह रहा है वहाँ पर भी आवाम जो है वो टोलियों की सूरत में, मैंने तो देखा है कि बच्चे और ख़वातीन भी अपने साथ लेके आ रहे हैं कि देखने के लिए शायद इस पानी में से पता नहीं कोई ख़जाना निकला है या कोई ऐसी चीज़। ये तो एक लाइटर नोट पे बात हुई, लेकिन ख़तरा जो है वो अभी टला नहीं, ख़तरा मौजूद है। दरियाए रावी में जो पानी का बहाव है इस वक्त जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ तकरीबन 80,000 क्यूसिक से ऊपर पानी यहाँ से गुजर रहा है। ये पानी कितना होता है उसका अंदाज़ा आप इससे लगा सकती हैं कि जो वाटर एक्सपर्ट हैं वो बताते हैं कि जब किसी एक मुकाम से 28 लीटर से ज़्यादा पानी 1 सेकंड में गुजर जाए तो वो 1 क्यूसिक पानी उसको कहा जाता है। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि अगर 80,000 क्यूसिक पानी अभी गुजर रहा है और 1.5 लाख क्यूसिक तक का पानी का खदशा है कि वो दरियाए रावी शाहदरा के मुकाम से आज रात को 12 बजे के करीब गुजर सकता है। लेकिन इसमें जो पॉजिटिव पॉइंट ये है कि जस्सर के मुकाम से जब भारत से पाकिस्तान में पानी दाखिल होता है दरियाए रावी में, वहाँ पर 2.5 लाख क्यूसिक पानी जो पहले इब्तदाई तौर पर आया था अब वो 2 लाख क्यूसिक के करीब पहुँच चुका है। इसका मतलब कि पानी का फ्लो जो है वो कम हुआ है, पानी गिरना शुरू हुआ है। तो यहाँ पर भी लाहौर शाहदरा के मुकाम पर भी तवक्का की जा रही है कि पानी की जो है वो 1.5 लाख क्यूसिक तक पहुँचेगा। और इसकी जो कैपेसिटी है शाहदरा के मुकाम पर वो 3-4 ब्रिजेज़ हैं यहाँ पर, जो रेलवे का पुराना ब्रिज है और ओल्ड रावी ब्रिज जिसे कहते हैं वो 2.5 लाख क्यूसिक की कैपेसिटी बर्दाश्त कर सकता है। और ये शाहदरा वाला जो ब्रिज है ये 3.5 लाख क्यूसिक की कैपेसिटी बर्दाश्त कर सकता है। और इससे आगे जो मोटरवे का ब्रिज है वो 4.5 लाख क्यूसिक तक की कैपेसिटी बर्दाश्त कर सकता है। ये अली साहब, हाँ माफ़ करिएगा आपकी बात काट रही हूँ, बट तो बेसिकली आपकी बात से ये समझ आ रहा है कि लाहौर में तो ऐसा कोई इतना ख़ास ख़तरा नहीं है, बट लाहौर के इर्द गिर्द अगर हम कसूर की बात करें या बाकी जगहों की, कितना वहाँ इस वक्त कोई फ्लडिंग है या लोगों को इवैक्यूएट किया गया है इस खौफ से कि वहाँ कुछ सूरत हाल ख़राब हो सकती है? सतलुज में और दरियाए चनाब में इस वक्त जो है वो बड़ा सैलाब मौजूद है। NDMA ने आपके नॉलेज में भी होगा अलर्ट भी किया है कि अगले 12 से जो 24 घंटे हैं वो इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब हो सकता है। क्योंकि हमने देखा है कि हेड कादराबाद जो है वो आपने भी जैसे जिक्र किया कि वहाँ पर जो मंडी बहाउद्दीन वाली साइड पर जो बेड था बंद था उसको ब्रीच किया गया है। वो इसी खतरे के पेश नज़र कि वहाँ पर जो हेड कादराबाद था उसकी कैपेसिटी थी 8 लाख क्यूसिक पानी को बर्दाश्त करने की, लेकिन वहाँ पर 9.5 लाख क्यूसिक का पानी का फ्लो जो था वो रिकॉर्ड हुआ, जिसकी वजह से उन्होंने उस बंद को जो है वो ब्रीच किया और पानी का जो बहाव है और उसका रुख
اس کو موڑا ہے تاکہ جو ہمارا ایسٹ ہے, یہ جو براج ہے ہیڈ قادرآباد کا, اس کو پروٹیکٹ کیا جا سکے. اس پر جو ہماری جو چیئرمین ہے کابینہ کمیٹی بذائے پروونشل ڈیزاسٹر مینجمنٹ, وہ صوبائی وزیر بھی ہیں خواجہ سلمان رفیق, انہوں نے بھی یہی کہا کہ مقصد اس کا صرف یہی تھا کہ ہم اپنے ایسٹ کو محفوظ کریں, کیونکہ یہ 15 سے 20 کلومیٹر کا جو ایریا ہے وہاں سے دریا کا جو پانی بہہ کے واپس دریا میں چلا جائے گا. تو راوی میں شاہدرہ پر جو ایز سچ ابھی اتنا ہائی الرٹ نہیں ہے کہ آپ کو یہاں پر کوئی پوائنٹ. بالکل ٹھیک. جی ناظرین, یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ویلکم بیک. ناظرین, ہم گفتگو کر رہے ہیں جو اس وقت سیلاب کی صورتحال ہے پنجاب میں. عمران صاحب, یہ بتائیے گا کہ سیالکوٹ میں تو تقریباً 24 گھنٹے بارش بھی ہوتی رہی بھارت کے پانی ریلیز کرنے سے پہلے, تو وہاں کیا صورتحال ہے اس وقت؟ صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. جو این ڈی ایم میں کہنا ہے کہ 600 ملی میٹر جو ہے نا بارش ہوئی ہے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران, اور اس میں جو دریا ہیں جن کا سنگم ہیڈ نالا کے مقام پر ہوتا ہے, یہ دریائے چناب ہے, دریائے مناور توی ہے, دریائے جموں توی, یہاں یہ پہنچا. اور اس میں جو پانی کی گنجائش ہے 11 لاکھ کیوسک ہے, اور گزشتہ رات 2 بجے جو ہے جو 9 لاکھ کا ریلا جو ہے نا وہ گزرا ہے. اور اب جو جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں, ضلعی گورنمنٹ کے مطابق جو ہے 3,97,021 کیوسک رہ گیا ہے. پانی کے بہاؤ میں بتدریج جو ہے نا وہ کمی ہوئی ہے, لیکن جو نالا ڈیک ہے یا نالا ایک وہاں کے جو علاقے, شہری علاقے میں بات کر رہا ہوں, نالا ایک کو دیکھا جائے تو نالا ایک کے جو ملحقہ علاقے ہیں ابھی بھی وہاں جو ہے نا پانی 2-3 فٹ کھڑا ہے. اور کینٹ میں جو تھا وہاں کشتیاں تک عسکری کالونی میں چلائی گئی ہیں. اور ادھر آج وفاقی وزیر دفاع حاجہ آصف اور وزیر بلدیات اہل علاقہ سے ملے ہیں, اور ان کا کہنا ہے, اہل علاقہ نے شکایت کی ہے کہ اس طرح ہم مشکلات کا شکار ہیں. ٹھیک. تو حاجہ آصف اور جو وزیر بلدیات انہوں نے یقین دلایا ہے کہ ہم جو ہے ان کو حل کریں گے, اور اس کے ساتھ جو کچھ جانی نقصان ہوئے ہیں, 4 جو ہیں جانے جو ہے سنبڑیال دریائے چناب کی نظر ہو گئے, ان کی لاشیں جو ملی ہیں, اور 3 جو ابھی تک ہیں وہ لاپتہ ہیں. بالکل ٹھیک. سر میں ذرا یہاں علی وقار صاحب کو بھی گفتگو میں شامل کروں. علی وقار صاحب, یہ بتائیے گا کہ جب آگے بارش کی پریڈکشن ہے کہ اگلے 2 دن میں دوبارہ بارش ہوگی, تو کیا کچھ پتہ چلا ہے کہ یہ ایکسپیکٹ کریں کہ یہ بہت کوئی تیز بارش ہوگی, اس کی بھی شدت زیادہ ہوگی یا مینیجبل مقدار میں رہے گی؟ اس پہ جو ہے وہ پی ڈی ایم اے کا یہی کہنا ہے کہ یہ 9th اسپیل ہوگا جو مانسون سیزن کا جو اس وقت پنجاب میں داخل ہوا ہے, اور اس 9th اسپیل کی جو انٹینسٹی ہے وہ بھی انہوں نے یہی کہی ہے کہ ہائی رین ہے, اور اس کی وجہ سے جو ہے ہائی فلڈ جو ہے وہ اربن فلڈنگ بھی ہو سکتی ہے. جو میں نے آپ کو بتایا تھا خواجہ سلمان رفیق جو پی ڈی ایم اے کی جو کیبنٹ کمیٹی اس کے چیئرمین بھی ہیں, انہوں نے بھی اسی خدشے کا اظہار کیا ہے کہ اگر مزید بارش نہیں ہوتی تو پھر ہم سچویشن کو مزید بہتر طریقے سے ہینڈل کرنے کے قابل ہوں گے. لیکن اب کیونکہ ایک الرٹ دوبارہ سے جاری ہو گیا ہے کہ بارش ہیوی رین فال ہے پورے پنجاب میں اور مختلف ان علاقوں میں جہاں پر اس وقت سیلابی صورتحال ہے, تو اس کی وجہ اگر یہ 2 دن مزید جاری رہتی ہے تو مزید انٹینس سچویشن کریٹ ہو سکتی ہے. دریائے راوی میں میرے عقب میں آپ دیکھ رہی ہیں کہ اس وقت واٹر فلو جو ہے وہ بڑی شدت سے بڑھ رہا ہے. وہ جو دوپہر کو پانی جسر کے مقام پر کم ہوا تھا وہ اسی وجہ سے کم ہونا شروع ہوا تھا کہ بارش پیچھے رک گئی تھی, اور اب اگر آج رات کو دوبارہ بارش شروع ہو جاتی ہے 2 سے 3 روز کا جس پہل دوبارہ بارش کا آتا ہے, تو پھر یہ سچویشن ڈیفرنٹ ہو سکتی ہے اور یہ پانی کا لیول مزید بڑھ سکتا ہے. راوی کا یہاں پر ایک انہوں نے پلرز کے اوپر انڈیکیشن مارک بھی لکھا ہوا ہے, وہ بھی میں نے دیکھا ہے کہ یہاں پر جو 1988 میں فلڈ آیا تھا وہ جو سی لیول تھا اس کے مطابق 692.50 فیٹ تک پانی گیا تھا, یعنی کہ پل جو برج ہے اس کا جو لوور لیول ہے بالکل اس نے ٹچ کر لیا تھا. ابھی جو ڈسٹنس ہے پانی کا اور اس برج کی ہائٹ کا اس میں تقریباً 20 سے 25 فٹ کا فرق موجود ہے, اور اگر رات کو یہ پانی بڑھ جاتا ہے 1.5 لاکھ کیوسک تک
پہنچتا ہے تو یقیناً اس کی ہائٹ بھی بڑھے گی، اور جو باقی محکمے ہیں ریسکیو 1112 PDMA انہوں نے ایک دفعہ پھر لوگوں کو یہی کہا ہے کہ جو دریا کی بیڈ میں لوگ موجود ہیں، جو بند روڈ والی سائٹ پر اور راوی سائفن والی سائٹ پر جو آبادیاں اور جو جھگیاں اور کچی آبادی کے لوگ یہاں پر مقیم ہیں، ان کو انہوں نے ایک دفعہ پھر انتباہ کیا ہے کہ اپنی جان کو محفوظ رکھیں۔ مالی نقصان اگر خدا نخواستہ کسی کا ہوتا ہے تو گورنمنٹ اس کو کمپنسیٹ کرے گی، اس کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ ہمارے دو مہمان، انہوں نے ہمارے لیے وقت نکالا۔ ناظرین آج کے لیے بس اتنا ہی، ویل بی بیک ٹمارو ایٹ دی سیم ٹائم۔